हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम यहाँ आए थे चाय पीने। रोज़े के बाद दिल चाहता है कि थोड़ा रेस्ट करो, चाय पियो और हम लोग आ गए थे बाहर। आज दिल चाह रहा था कि बाहर चाय पिएँ, पान वगैरह खाएँ और बच्चे फ़रमाइश कर रहे थे आइसक्रीम खाने की। तो हम लोग यहाँ पर बाहर आ गए थे। यहाँ पर बहुत आसानी है हमें कि यहाँ पर बाकायदा पूरी-पूरी फूड स्ट्रीट्स बनी हुई हैं, जहाँ जाकर आपको हर चीज़ मिल जाती है, सुबह हलवा पूरी के नाश्ते से लेकर और हर तरह के खाने, छोटे-बड़े रेस्टोरेंट, टेक अवे और पान और आइसक्रीम और केक और एवरीथिंग यहाँ मिल जाती है और हर बेकरी जो पाकिस्तान में है, बड़ी-बड़ी बेकरीज़, वो सारी यहाँ पर हैं। तो हम फिर यहाँ आ गए थे आइसक्रीम खाने और यहाँ पे बड़ा रिवाज चल पड़ा है कि हर तरफ जो है वो चाय की शॉप खुल गई हैं। कहीं कड़क चाय, कहीं चाय चाय, कहीं मेरी चाय, कहीं ये बहुत ही ज़्यादा निकल आई हैं। तो बस जनाब उस दिन तो हमने बस रात को चाय वाय पी एंजॉय किया और अभी हम जा रहे हैं रोज़े खोलने के लिए बाहर। रोज़ अफ्तारी और सहरी बना बना के ना मैं थक गई हूँ और फिर बच्चों के ऊपर से फरमाइशें कि उन्हें रोज़ नई डिशें चाहिए, हर रोज़ एक नया मेन्यू होना चाहिए और कुछ अलग होना चाहिए। तो बस देखना और फिर बनाना और नई नई रेसिपी सर्च कर करके और उनको बना बना के मैं भी थक गई थी और फिर सहरियों में उठना और अफ्तारियों में उठना। ये यहाँ का सबसे बड़ा रेस्टोरेंट है और ये पूरे इंग्लैंड में सिर्फ 2 है। एक जो है ये लंदन में है और एक ये यहाँ मैनचेस्टर में और हम बहुत लकी हैं कि ये हमारे घर से सिर्फ 7 से 10 मिनट की ड्राइव पे है। और वाक़ई ये इतना अच्छा रेस्टोरेंट है कि मैं आपको क्या बताऊँ, बूफ़े सिस्टम है और बहुत ही अच्छा है। दूर-दूर से लोग आते हैं यहाँ पर खाना खाने के लिए। ख़ैर बहरहाल आज हम यहाँ नहीं आए थे। आज हमारा कहीं और जाने का प्रोग्राम था और यहाँ पर चूँकि रोज़ा अब 8 बजे खुल रहा है, 1 घंटे का डिफ़रेंस आ गया है, तो हम 7 बजे खजूरें हाथ में लेके निकले थे कि बस हम टाइम पे पहुँच जाएँगे और ऑर्डर करेंगे और रोज़े तक हमारा ऑर्डर आ जाएगा। लेकिन जहाँ हमारा इरादा था जाने का इस दफ़ा पता नहीं क्या हुआ, जब हम वहाँ गए तो वो बंद था, तो बड़ी हमें हैरत हुई जबकि ऐसा होता नहीं है, तो फिर हम महफ़िल में आ गए। यहाँ पर इनका स्पेशल रमज़ान मेन्यू था और यहाँ हम पहले भी थोड़े दिनों पहले आए थे, अगर आपको याद हो तो कुछ महीनों पहले मैंने वीडियो डाली थी अपनी शादी की सालगिरह में हम यहाँ के हमने खाना खाया था। बहुत मज़े का था। तो बस बच्चे कहने लगे कि यहीं चलते हैं और यहाँ चल के खाते हैं। तो पहले तो हमने यहाँ का जो स्पेशल इनकी इस रेस्टोरेंट के जो स्पेशल इनका बारबेक्यू प्लेटर था हमने वो लिया था और सारी बारबेक्यू टाइप की चीज़ें ली थी, लाइक स्टेक लिया था और फ़िश वगैरह इस तरह की चीज़ें ली थी। इस बार हमने सोचा कि हम कढ़ाई लेते हैं और यकीन करें हम वहाँ गए, पहले तो जगह नहीं थी, बिल्कुल जगह नहीं थी, फुल था खचाखच और नीचे का फ्लोर तो बिल्कुल फुल था। उन्होंने हमें ऊपर जगह दी। खैर ऊपर भी बहुत अच्छा जो है एम्बियंस था, बहुत अच्छा सेटअप था, हमें ऊपर जाकर भी बहुत अच्छा लगा। फिर हमने ऑर्डर किया तो थोड़ी ही देर में हमारा खाना आ गया था जिसमें कढ़ाई थी, बहुत ही मज़े की थी और सबसे ज़्यादा मज़ा जो है ना वो गरम-गरम नान खा के आया। बहुत ही मज़ेदार और गरम-गरम नान थे कि दिल खुश हो गया। तो बस यहाँ हमने खाना खाया और आज हमने अफ्तारी जो है इस तरह एंजॉय की और सही बताऊँ मैंने तो बहुत ही एंजॉय की क्योंकि आज मुझे ना अफ्तारी बनानी पड़ी और अफ्तारी के बाद जो सबसे मुश्किल तरीन काम लगता है ना किचन साफ़ करना और बर्तन धोना, वो नहीं करना पड़ा। तो मैं बहुत बहुत खुश थी। उसके बाद फिर हम आ गए थे यहाँ पर जो मेन फूड स्ट्रीट है, बच्चों ने आइसक्रीम खानी थी और मैंने पान, तो हम लोग वहाँ आ गए। वहाँ से हमने बास्किन रॉबिन्स आइसक्रीम ली, पान वान लिए और हम गुज़र रहे थे तो मेरी नज़र पड़ी जबकि 10 बज रहे थे तकरीबन, जुनैद जमशेद का आउटलेट जो है वो खुला हुआ था। तो बस फिर क्या था, मैंने सोचा कि चलो यहाँ का चक्कर लगाया जाए। ऐसे मुझे कपड़े तो नहीं लेने थे, मेरे कपड़े पार्सल में आने वाले हैं और इंशाल्लाह वो आएँगे तो वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। तो मैंने कहा चलें, चल के ये खुला हुआ है आज इतनी देर तक, तो चल के देखते हैं कि क्या लगा हुआ है। यहाँ सबसे पहले नज़र तो मेरी खुस्सों पे पड़ी और अच्छे लग रहे थे मुझे, बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं थी लेकिन अच्छे थे।
اس کے بعد یہ یہاں پر ان اسٹچ کپڑے رکھے ہوئے تھے اور اسٹچ بھی تھے۔ خیر مجھے کچھ لینا نہیں تھا اور صحیح بتاؤں مجھے تو اتنے کوئی خاص لگے بھی نہیں۔ پاکستان میں بھی جب بھی میں کبھی جنید جمشید کے آؤٹلیٹ پہ گئی ہوں تو مجھے کبھی بھی کوئی خاص چیز پسند نہیں آئی۔ یہ یہاں پر بہت بڑا آؤٹلیٹ ہے، یہاں پر ان اسٹچ کپڑے بھی مل جاتے ہیں ہر طریقے کے، اور اسٹچ بھی مل جاتے ہیں، اور لیڈیز کے ساتھ ساتھ یہاں پر جینٹس کی بھی بہت بڑی ورائٹی مل جاتی ہے۔ کپڑے اور کھیڑیاں اور جوتے بچوں کے یہاں مل جاتے ہیں، مطلب اوورآل آپ کو ہر چیز مل جاتی ہے۔ یہاں کافی رش تھا، اور حالانکہ رات کا تقریباً 10 بج رہے تھے لیکن پھر بھی کافی رش تھا، کافی لوگ تھے شاپنگ کر رہے تھے۔ پھر میری نظر یہاں پر ان پشاوری چپلوں پہ اور کھیڑیوں وغیرہ پہ پڑی۔ پہلے بھی ایک دفعہ میں نے یہاں سے لیے تھے اپنے ہسبینڈ کے لیے، تو کافی اچھے لگے ہوئے تھے، لیکن ابھی تو فی الحال سب کے کپڑے تھے پاکستان سے، ہم جے ڈاٹ سے ہی لے کر آئے تھے، لیکن یہ ہے کہ جینٹس کے تو پھر بھی اچھے مل جاتے ہیں، لینے نہیں تھے۔ تو بس ہم وہی دیکھ رہے تھے کہ شاید کوئی اور نئی چیز سمجھ میں آئے، اور مجھے اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے شلوار قمیض لینے تھے، اور بس میں کنفیوز تھی کہ اس کے لیے شلوار قمیض لوں نہیں لوں، کیونکہ بس وہ اس کی بڑھتی ہوئی عمر ہے، اور وہ بس عید میں ایک دن پہنتا ہے، وہ بھی تھوڑی دیر کو، اور وہ بھی بڑی مشکل سے کہ بس اب اتار دیں، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، اور اس کے بعد پھر اس کو پہننے کا موقع ہی نہیں آتا ہے، اور اگر آپ اس کو پھر نکالو کسی موقع پہ کہ پہن لیں تو پھر وہ آتے ہی نہیں ہیں۔ ابھی جب میں پچھلے سال پاکستان گئی تھی وہاں سے میں بچوں کے کافی شلوار قمیض لے کر آئی تھی، لیکن اس بار جب میں نے ان کو نکالا اور دیکھا کہ چلو کوئی تو آئے گا، لیکن کوئی ایسا شلوار قمیض نہیں تھا جو ان کو آ رہا ہو، کیونکہ ماشاءاللہ بچوں نے قد کاٹ نکال لیا تھا اور وہ چھوٹے ہو گئے تھے۔ تو بہرحال یہاں میں وہی دیکھ رہی تھی، اور یہ جو لگا ہوا ہے نا شلوار قمیض، یہ مجھے بڑا پسند آیا اپنے بیٹے کے لیے، اور کلر بھی اچھا لگ رہا تھا، اور اس کی جیب اتنا اچھا لگ رہا تھا، وہ رکشہ سا بنا ہوا تھا اور بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ تو میں سوچ رہی تھی لے لوں، لیکن پتہ نہیں کیوں میں نے چھوڑ دیا، لیکن اب میں سوچ رہی ہوں کہ دوبارہ جاؤں اور پھر لے کر آؤں۔ تو ہم نے کپڑے یا جوتے وغیرہ تو کچھ نہیں لیے، لیکن یہاں پرفیوم بھی لگے ہوئے تھے، اس کی میں نے ریکارڈنگ نہیں کی، لیکن یہ ہے کہ پھر پرفیوم لیے، ایک میں نے اپنے ہسبینڈ کے لیے لیا اور ایک میں نے اپنے لیے لیا۔ تو بس ہم یہاں کافی دیر رہے، کپڑے وغیرہ دیکھتے رہے، اور پھر پرفیوم کی طرف گئے تو وہاں اور بھی ٹائم لگا چوز کرنے میں، دیکھنے میں، اور پرفیوم وغیرہ لیے، اور اس طرح بس آج کا دن ہمارا اختتام کو پہنچا۔ تو بس آپ بھی دیکھیں، انجوائے کریں، پاکستان میں تو بڑے مزے لگے ہوئے ہیں، اور مارکیٹیں کھلی ہوئی ہوتی ہیں، اور خوب رش ہو رہا ہوتا ہے، اور لوگ خوب رات تک شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں اور انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن آپ کو میں بتاؤں کہ یہاں جہاں ہم یو کے میں رہتے ہیں نا، یہاں پر پاکستان میں نہیں ہے، ایسا لگتا ہے کہ آپ پاکستان میں، شاپس رات تک کھلی ہوئی ہیں، کھانے پینے کی پوری اسٹریٹس ہیں، ہر چیز مل جاتی ہے، کپڑے بھی ہر طریقے کے مل جاتے ہیں، آپ کو فارمل ویئر سے لے کر اور کیجول اور ویڈنگ اور ایوری طرح کے کپڑے مل جاتے ہیں، تو آپ کو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوتی یہاں پر۔ تو بس ہم نے بھی کافی انجوائے کیا، اور اب جو ہے ویسے تو ہر سال یہاں پر چاند رات کا میلہ بھی لگتا ہے، جس میں مختلف اسٹال لگتے ہیں مہندی کے اور کپڑوں کے اور جوتوں کے، چوڑیوں کے، اور اتنا رش ہوتا ہے کہ بس، اور بہت مزہ آتا ہے، کافی دیر تک، رات تک 12-1 بجے تک لگا رہتا ہے۔ تو اس بار بھی انشاءاللہ لگے گا، اور ابھی جو میں نے آپ کو جھلکی دکھائی تھی کہ جہاں پر وہ بہت بڑا ریسٹورنٹ ہے جو صرف یو کے میں 2 ہیں، اس بار جو ہے وہ وہاں لگ رہا ہے، تو انشاءاللہ وہ صرف لیڈیز کا لگ رہا ہے، تو انشاءاللہ میرا اور میری بیٹی کا وہاں جانے کا ارادہ ہے، اور وہاں جاؤں گی تو ضرور آپ لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ ریکارڈ کروں گی اور آپ لوگوں کو ضرور دکھاؤں گی۔ تو بس جناب آج کا ولاگ یہی ہے، یہیں تک ہی ہے۔ آج کا دن تو ہو گیا تھا، یہ دوسرے دن کی ہے، یہ جمعے کا دن تھا، فٹافٹ میں نے جو ہے وہ صفائی وغیرہ کی، نہائی دھوئی، اور آج جو ہے وہ جمعۃ الوداع تھا، اس کے لیے میں نے نیا سوٹ رکھا ہوا تھا وہ پہنا، تو بس میں نہا کر آئی تھی اور میں نے نیا سوٹ نکال کے پہنا تھا، تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بھی اپنا سوٹ دکھاؤں، تو بس، اور اب جو ہے وہ بہت بڑی بڑی خوبصورت راتیں ہیں، اور لیلۃ القدر کی رات ہے، اور بہت ہی آگے بھی آخری کے 2 یا 3 دن رہ جائیں گے جب تک میں یہ ولاگ اپلوڈ کروں گی آپ لوگوں کے لیے، تو پلیز اپنے لیے، میرے لیے، سب کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کریں، اور دعاؤں میں اپنی مجھے ضرور یاد رکھیے گا، اور سب کے لیے دعا کریں جو اس دنیا میں ہیں ان کے لیے بھی، اور جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے بھی۔ بس اللہ پاک ہم سب کی اس جاتے رمضان ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور کرے، اور آنے والے بے شمار رمضان ہمیں خوشیوں کے ساتھ، صحت کے ساتھ دکھائے۔ تو بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا، اپنے فرینڈز و فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے،
پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔